ਕਿਬਲਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਆਉਣ ਤੱਕ ਇੱਕ ਸਲਾਮ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹ ਮੈਂਬਰ ਤੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਆਵਣ। ਨਾਰਾਏ ਤਕਬੀਰ, ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ, ਨਾਰਾਏ ਰਿਸਾਲਤ ਯਾ ਰਸੂਲੱਲਾ, ਨਾਰਾਏ ਹੈਦਰੀ ਯਾ ਸ਼ਬੀਰ, ਤੇਰੀ ਗੁਰਬਤ ਕੀ ਕਸਮ, ਮੈਂ ਤੁਝ ਕੋ ਕਫਨ ਪਹਿਨਾ ਦੇਤੀ, ਕੋਸਰ ਕੇ ਤੁਝੇ ਚੀਂਟੇ ਦੇਤੀ, ਜ਼ਮਜ਼ਮ ਸੇ ਤੁਝੇ ਕਸਮ, ਅਫਸੋਸ ਯੇ ਦੇਸ਼ ਪਰਾਇਆ ਹੈ, ਵਰਨਾ ਮੈਂ ਤੁਮਾਰੀ ਮਈਅਤ ਪਰ, ਅਫਸੋਸ ਯੇ ਦੇਸ਼ ਪਰਾਇਆ ਪਰ, ਅੰਬਾਰ ਲਗਾਤੀ ਕਲੀਓ ਕੇ, ਫੂਲੋ ਕਾਮੀ ਬਰਸਾ ਦੇਤੀ, ਸ਼ਬੀਰ ਤੇਰੀ ਗੁਰਬਤ ਕੀ ਕਸਮ, ਸ਼ਬੀਰ ਤੁਮੇ ਮਾਲੂਮ ਤੋ ਹੈ, ਰਸੀ ਮੈਂ ਬੰਧੇ ਹੈ ਹਾਥ ਮੇਰੇ, ਸ਼ਬੀਰ ਤੁਮੇ ਮਾਲੂਮ ਤੋ ਹੈ, ਰਸੀ ਮੈਂ ਬੰਧੇ ਕਸਮ, ਕਾਸਮ ਕਾ ਬਦਨ ਅਕਬਰ ਕਾ ਜਿਗਰ, ਅਬਾਸ ਕੇ ਬਾਜ਼ੂਆਂ ਕਾ ਸਰ, ਕਾਸਮ ਕਾ ਬਦਨ ਅਕਬਰ ਕਾ ਜਿਗਰ, ਅਬਾਸ ਕੇ ਬਾਜ਼ੂਆਂ ਕਾ ਸਰ, ਅਬ ਜੋਲ ਮੈਂ ਬਾਕੀ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਹੋਤਾ ਤੋ ਤੇਰਾ ਸਦਕਾ ਦੇਤੀ, ਸ਼ਬੀਰ ਤੇਰੀ ਗੁਰਬਤ ਕੀ ਕਸਮ, ਸ਼ਬੀਰ ਸਕੀ ਨਾ ਕਹਿਤੀ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਬਾਬਾ ਕਹਾਂ ਹੈ ਬਤਲਾਓ, ਸ਼ਬੀਰ ਸਕੀ ਨਾ ਕਹਿ ਮੇਰਾ ਬਾਬਾ ਕਹਾਂ ਹੈ ਬਤਲਾਓ, ਹੋਤਾ ਜੋ ਅਸਰ
گر پاس میرے میں اس کا دل بہلا دیتی شبیر تیری غربت کی قسم اچھا ہی ہوا مظلوم کہ تم کعبے سے نکل آئے ورنہ اچھا ہی ہوا مظلوم کہ تم کعبے سے نکل خیموں کے بدلے کعبہ کو آگ لگا دیتی شبیر تیری غربت کی قسم میں تجھ کو کفن پہنا دیتی کوثر کے تجھے چھینٹے دیتی زمزم سے تجھے نہلا دیتی شبیر تیری غربت کی قسم کوثر یہ کسے حق حاصل ہے تحریر نبی کی چاک کرے کوثر یہ کسے حق حاصل ہے تحریر نبی چاک کرے امت کو اگر منظور نہ تھا امت کو اگر منظور نہ تھا زہرا کو سناد لٹا دیتی شبیر تیری غربت کی قسم میں تجھ کو کفن پہنا دیتی شبیر تیری غربت کی قسم صلوات اللہ صلی اللہ محمد و آلِ محمد نعرہ تکبیر اللہ نعرہ رسالت نعرہ حیدری مولانا صاحب گل پر پہنچ آئے تھے انشاءاللہ میں مارے عرض کرب و بلا میں حسین نوکر بنی ہے جس کی قضا میں حسین ہوں میں حسین ہوں میں مارے عرض کرب و بلا میں حسین اس پوری کائنات میں شبیر کے سوا گزرے بہت ولی و نبی عالی مرتبہ
اس پوری کائنات میں شبیر کے سوا گزرے بہت ولی و نبی عالی مرتبہ لیکن کوئی یہ کہہ نہ سکا میں حسین ہوں بلا میں حسین ہوں بٹکا ہوا تھا راہ مودت کا گیا نعرہ سکر کو چھوڑ کے جنت کا گیا بھٹکا ہوا تھا راہ مودت کا گیا نعرہ سکر کو چھوڑ کے جنت کا گیا جب حور پہ راز کھلنے لگا میں حسین ہوں بلا میں حسین ہوں راہب کے ساتھ بیٹھے تو معمولی بات ہے میرے تو اختیار میں کل کائنات ہے راہب کے ساتھ بیٹھے تو معمولی بات ہے میرے تو اختیار میں کل کائنات ہے جو چاہوں جس کو کر دوں عطا میں حسین ہوں بلا میں حسین ہوں میرے لیے نبی نے جو سجدہ بڑھا دیا خالق سے میں نے وعدہ اسی وقت کر لیا جو سجدہ بڑھا دیا خالق سے میں نے وعدہ اسی وقت کر لیا قرضہ اتار دوں گا تیرا میں حسین ہوں کرب بلا میں حسین ہوں چمکے ہیں میرے نور سے ذرے زمین کے تم کیا بتاؤ گے مجھے قانون دین کے چمکے ذرے زمین کے تم کیا بتاؤ گے مجھے قانون دین کے اسلام میرے گھر میں پلا میں حسین ہوں میں حسین ہوں میں مارے کرب بلا میں حسین ہوں میں مارے عرض کرب بلا میں حسین ہوں واقع
واقف نہیں ہے وہ میرے جاہو جلال سے بیعت طلب ہے فاطمہ زہرا کے لال سے واقف نہیں ہے وہ میرے جاہو جلال سے بیعت طلب ہے فاطمہ زہرا کے لال سے شاید یزید بھول گیا میں حسین ہوں میں حسین ہوں میں مارے عرض کرب و بلا جو ماتمی ہے میرا مجھے ہے یہ خبر لیکن میرے عمل پہ تکلم عمل بھی کر جو ماتمی ہے میرا مجھے ہے یہ خبر لیکن میرے عمل پہ تکلم عمل بھی کر پھر بخش دوں گا تیری خطا میں حسین ہوں میں حسین ہوں میں مارے عرض کرب و بلا میں حسین ہوں سید بدر عباس اندر اگر سن رہے تھے ممبر تے آ جائے نو کے محمد کی بیٹی یہ کیوں بے ردا ہے نو کے سنا پہ یہ سر کیوں چڑھا محمد کی بیٹی یہ کیوں بے ردا ہے نو کے سنا پہ یہ ہاتھوں میں کڑیاں یہ پاؤں میں بیڑی یہ آنکھوں سے خون کیوں خطا کیا تھی تیری رسالت کا خوب آئینہ ہے جو پانی کے بدلے میں ہوں بہ رہا ہے نو کے سنا پہ ردائیں نہیں ہیں سروں پر تمہارے زمین پر گئے اترے فلک کے ستارے کوئی مارے پتھر کوئی رو رہا ہے کٹا سر بھی ان کا قرآن پڑ رہا سر کیوں چڑھا ہے محمد کی بیٹی یہ کیوں بے ردا ہے نو کے سنا پہ جو توحید تیری بچانے کو آئے رسالت نبی کی بچانے کو آئے الہی فقط یہ میری التجا ہے رہے تا حشر ذکر ان کا دعا ہے نو کے سنا پہ برائے خوشنودی محمد اہل بیت محمد بلند در صلوات کے پڑھیں گے
سید بدر عباس قصیدہ پڑھ رہے ذکر یاد ہونا ہے آپ ہوتے ہیں ذکر آنا